अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। सियासी तज्ज़ियों और तबसरों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। अब तक की ताज़ा तरीन अपडेट्स आप तक पहुँच गई होंगी और मैं आप तक जो है ये खबर पहुँचा दूँ जनाब कि आपको पता चल गया होगा कि गिलगित बल्तिस्तान के जो साबिक वज़ीर आला हैं उनको फाइनली एक बहुत बड़ी सज़ा हो गई है। उम्र कैद से भी ज़्यादा मुझे तो ये सज़ा लग रही है। उनका शनाख्ती कार्ड जो है वो ब्लॉक करके उनको जो बड़ी सज़ा मिली है उसके बारे में आज के वीडियो में आपको बताऊंगी। इसके अलावा और भी बहुत अहम खबरें हैं जो आज के व्लॉग का हिस्सा होंगी। पीटीआई ने बाकायदा तौर पे स्टैब्लिशमेंट के कदमों में गिरने का फैसला कर लिया है और इसके बारे में बड़े रहनुमा ने बड़े जिसे कहते हैं कि राज फाश किए हैं। वो क्या फाश किए हैं वो आज आपके सामने रखूंगी। इसके अलावा आपको बता दूं कि 9 मई के हवाले से भी कुछ इन्फॉर्मेशन है जो आज आपके साथ शेयर करनी है और भी बहुत सारी खबरें हैं जो आज के वीडियो का हिस्सा होंगी, तो मेरे साथ बने रहिएगा। चलिए सबसे पहले जो है वो मैं आपको बता दूं, गिलगित बल्तिस्तान की जो इंसदाद दहशत गर्दी की अदालत है उन्होंने सिक्योरिटी इदारों और इलेक्शन कमीशन अफसरान को धमकाने के केस में साबिक वजीर आला गिलगित बल्तिस्तान खालिद खुर्शीद को 34 साल की कैद जो है वो सुना दिया है। आप लोग जानते हैं कि खालिद खुर्शीद जो है उनका ताल्लुक अस्तोर से है। गिलगित बल्तिस्तान के अंदर अगर कोई जन्नत वाला टुकड़ा है ना तो वो अस्तोर है। मैं हर साल अस्तोर जाती हूँ। खालिद खुर्शीद के गाँव के बिल्कुल पास एक नदी है, एक झील है जहाँ पर मैं अक्सर बैठी रहती हूँ और वहाँ के लोग यकीन करें इतने प्यारे इतने मीठे लोग हैं कि ऐसे लगता है कि जैसे वो कोई फरिश्ते हैं। यानी जीरो क्राइम है पूरे गिलगित बल्तिस्तान में। अनफॉर्चुनेटली ये जो साहब हैं इन्होंने गिलगित बल्तिस्तान के अंदर इस कदर जहर भरा। इन्होंने वहां पर पीटीआई को सपोर्ट तो किया ही किया, वो तो ठीक है जिनका राइट था, लेकिन इन्होंने लोगों के अंदर वहां पर अपने इदारों को लेकर जहर भर दिया। आपको याद होगा पिछले साल भी जब मैं अस्तोर में थी तो वहां पर शिया सुन्नी फसादात शुरू हो गए थे और फिर उसके बाद जो है वहां पर इदारों को धमकाने, इदारों के बारे में, यानी वहां के लोग तो ऐसे हैं ही नहीं। बहरहाल आपको बता दूं कि ये जो गिलगित बल्तिस्तान की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत है उन्होंने बेसिकली इनको सजा सुनाई है। जज हैं जी उसके रहमत शाह, उन्होंने 26 जुलाई 2024 को इत्तेहाद चौक गिलगित में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पीटीआई के जलसे में सिक्योरिटी इदारों, चीफ सेक्रेटरी और साथ में चीफ इलेक्शन कमिश्नर गिलगित बल्तिस्तान को संगीन नताइज की धमकियां देने के मुकदमे में जो है वो सूबाई सदर और साबिक वजीर आला गिलगित बल्तिस्तान खालिद खुर्शीद को मजमूई तौर पे 34 साल कैद और 6 लाख रुपए की सजा जो है वो जुर्माने के तौर पे सुनाई है। पिछले साल मैं भी वहां पर थी और जब ये सारे मामलात हो रहे थे तो मैं वहां पर देख रही थी कि हालात काफी कशीदा थे। खालिद खुर्शीद के खिलाफ गिलगित के सिटी थाने में सिक्योरिटी इदारों और सरकारी अफसरान को धमकाने का मुकदमा जो है वो दर्ज किया गया था और इंसदाद दहशतगर्दी अदालत गिलगित बल्तिस्तान की अदालत के जज रहमत शाह जो हैं उनकी जानिब से बार बार नोटिस जारी किए गए थे, लेकिन उसके बावजूद साबिक वजीर आला जो हैं वो रूपोश थे और किसी भी समाअत के अंदर जो है वो हाजिर नहीं हो रहे थे। उन्हें वकील सफाई भी दिया गया था जिसने उनका इस केस का भरपूर दिफा किया था। अदालती कार्रवाई मुकम्मल होने के बाद इल्जामात जो हैं उनके ऊपर सच साबित हुए और उसके बाद वजीर आला गिलगित बल्तिस्तान को मजमूई तौर पे 34 साल कैद और 6 लाख रुपए जुर्माने की सजा जो है वो सुनाई गई थी। आपको ये भी बता दूं कि खसूसी अदालत ने आईजी पुलिस को ये हुक्म दिया है कि मुजरिम खालिद जो खुर्शीद हैं उनको गिरफ्तार करके जेल मुंतकिल किया जाए और अदालत ने डीजी नादरा को खालिद खुर्शीद का कौमी शनाख्ती कार्ड ब्लॉक करने का हुक्म भी दे दिया है। आपको बताती चलूं 21 दिसंबर 2023 को गिलगित बल्तिस्तान की चीफ कोर्ट ने वजीर आला खालिद खुर्शीद को जाली डिग्री केस में भी नाअहल करार दिया था। जस्टिस मलिक अनायतुर रहमान जो हैं उन्होंने जस्टिस जौहर अली और जस्टिस मोहम्मद मुश्ताक पे मुश्तमिल 3 रुकनी बेंच जो है वो बनाया था और उन्होंने वजीर आला के खिलाफ नाअहली की दरखास्त के ऊपर फैसला जारी किया था। ये मोहतरम जो हैं ये पढ़े लिखे भी नहीं थे, इनकी जो डिग्री थी वो भी जाली। आपको याद होगा कि 10 जून 2023 को एक रिपोर्ट जारी हुई थी जो कि तमाम अखबारात में पाकिस्तान के छपी थी। उसके मुताबिक कहा गया था पीपल्स पार्टी के रुकन जो हैं गिलगित बल्तिस्तान असम्बली के गुलाम शहजाद आगा, उन्होंने वजीर आला खालिद खुर्शीद जो उस वक्त थे उनकी कानून की डिग्री चैलेंज करते हुए आईने पाकिस्तान के आर्टिकल 62 और 63 के तहत उनकी नाअहली का मुतालबा किया था।
پی ٹی آئی کی طرف سے یہ جو نااہل وزیر اعلیٰ بنے تھے، ان کی ڈگری جو تھی میں آپ کو بتا چکی ہوں جعلی ہے۔ بعد میں 21 دسمبر 2023 کو الیکشن کمیشن گلگت بلتستان نے تحریک انصاف کے رہنما اور سابق وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان یعنی کہ خالد خورشید کو انتخابات میں حصہ لینے کے لیے نااہل قرار دیا تھا۔ چیف الیکشن کمشنر راجہ شہباز نے خالد خورشید کی تاحیات نااہلی کے متعلق فیصلہ سنایا تھا، اور انہوں نے اپنے فیصلے کا اعلان کرتے ہوئے یہ بھی کہا تھا کہ سابق وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان جو ہے خالد خورشید آئندہ انتخابات میں حصہ لینے کے لیے تاحیات نااہل ہیں۔ خالد خورشید جو ہیں 2020 کے عام انتخابات میں کامیابی کے بعد گلگت بلتستان کے وزیر اعلیٰ کے طور پہ منتخب ہوئے تھے، اور 2020 کے انتخابات میں پی ٹی آئی نے 10 نشستوں پر کامیابی حاصل کر کے کامیاب ہونے والے 7 آزاد ارکان کی حمایت سے خطے کی حکومت جو ہے وہ تشکیل دی تھی۔ اچھا جی، یہ تو خبر میں نے آپ تک پہنچا دی ہے، اور اب پی ٹی آئی کے جتنے بھی اکاؤنٹس ہیں وہاں پر بہت زیادہ جو ہے وہ واویلا اور شور مچا ہوا ہے۔ دوسری طرف ایک اور بہت اہم خبر ہے، اور وہ جناب یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے رہنما ہیں جن کا یہ کہنا ہے، جن کا یہ مطالبہ اب سامنے آ گیا ہے کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ امریکہ سے انہوں نے صاف طور پہ اپیل کر دیا کہ پاکستان کے اندرونی معاملات میں مداخلت کر دیں اور عمران خان کو چھڑوا دیں۔ اب یہ کیا معاملات ہیں آپ کے سامنے رکھ دیتی ہوں۔ امریکہ میں موجود پاکستان تحریک انصاف کے رہنما عاطف خان ہے جی، انہوں نے اشارتاً امریکہ سے پاکستان کے اندرونی معاملات میں مداخلت کا مطالبہ کر دیا ہے۔ امریکی مصنف ہیں جی مائیکل گوگلمین، انہوں نے سوشل میڈیا پر کہا تھا کہ وہ امریکی مداخلت کے نتیجے میں بانی پی ٹی آئی کی رہائی کے معاملے پر بانی پی ٹی آئی کے خیالات جاننا چاہتے ہیں۔ اس کے جواب میں عاطف خان نے کہا کہ اس وقت بانی پی ٹی آئی کے خیالات جاننے کی ضرورت نہیں ہے۔ امریکہ پاکستان میں اپنے مقاصد کے حصول کے لیے اثر و رسوخ استعمال کرتا رہا ہے۔ ذرا غور فرمائیے گا کہ امریکہ جو ہے پاکستان میں مداخلت کرتا رہا ہے، اپنا اثر و رسوخ استعمال کرتا رہا ہے، اسے پاکستانی عوام کی بہتری کے لیے استعمال کیوں نہ کیا جائے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستانی تارکین وطن کو اپنا مخالف کے بجائے اپنا اتحادی تصور کریں۔ سبحان اللہ، کہاں گیا وہ نعرہ کہ ایبسلیوٹلی ناٹ اور یہ وہ۔ اور انہوں نے کہا کہ پاکستان میں بہتری کے لیے کئی اقدامات کیے جا سکتے ہیں، پاکستان کو مضبوط بنایا جا سکتا ہے، اور اس کے لیے صرف یہ کرنا پڑے گا کہ آپ کو عمران خان کو جیل سے رہا کرانا پڑے گا، یعنی کہ آپ فوری طور پہ جو ہیں وہ عمران خان کو چھڑوا دیں۔ اچھا، اس کے ساتھ ہی ایک اور بہت اہم خبر آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہی ہوں، اور وہ یہ ہے پی ٹی آئی نے اپنی بے صبری دکھانا شروع کر دی۔ آپ کو پتا ہے کہ پچھلے دنوں حکومت نے اور پی ٹی آئی کے جو 7 رکنی ٹیم ہے ان کے درمیان مذاکرات شروع ہوئے تھے۔ اب ہمارے جو وزیر دفاع ہیں جی خواجہ آصف، ان کا بہت ہی اہم بیان سامنے آیا ہے جس میں ان کا کہنا یہ ہے کہ پی ٹی آئی کی بے صبری دیکھیں کہ وہ ہمارے ذریعے اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنے کے لیے بہت ہی اتاولے ہوئے جا رہے ہیں۔ خواجہ آصف نے کہا کہ پاکستان تحریک انصاف کی بے صبری اتنی بڑھ گئی ہے کہ وہ ہمارے ذریعے اسٹیبلشمنٹ سے رابطہ کرنے کے لیے بے چین ہے۔ انہوں نے بات کرتے ہوئے کہا کہ پارلیمنٹ میں تقریباً 34 سال ہو گئے ہیں ان کو، اگر لیڈرشپ نے اجازت دی تو سیاست کو ضرور خیر آباد کہہ دوں گا۔ انہوں نے کہا کہ مذاکرات کے خلاف نہیں ہوں، میں بار بار پوچھ رہا ہوں کہ جو شخص ہم سے ہاتھ تک نہیں ملانا چاہتا تھا اس کو اب کیا ہوا ہے کہ اس شخص میں یہ تبدیلی کس طرح آئی ہے کہ وہ فوراً پیروں میں گرنے کو تیار ہے؟ کیا یہ یو ٹرن نہیں ہے؟ انہوں نے کہا کہ مجھے پی ٹی آئی میں سنجیدگی کی بہت کمی نظر آتی ہے، میری دعا ہے کہ مذاکرات کامیاب ہوں اور میں 100% مذاکرات کے حق میں ہوں۔ ان کی بے صبری دیکھیں، پی ٹی آئی ہمارے ذریعے اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنے کو تیار ہے۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ مذاکرات نہ کریں، لیکن محتاط رہنا بہت ضروری ہے۔ اور خواجہ آصف نے یہ بھی کہا کہ پی ٹی آئی آج بھی لگی ہوئی ہے کہ لوگ باہر سے پیسے نہ بھیجیں، اور آپ کو پتہ ہی ہے کہ اس وقت ان کا جو سول نافرمانی کا ایک آخری ایک وار ہے وہ کرنے کی کوششیں کر رہے ہیں، لیکن وہ اس میں ناکام رہیں گے۔ لیکن انہوں نے کہا کہ یہ دیکھیں گے کہ پی ٹی آئی کے جو 2 مطالبات ہیں ان کا اس پہ کیا اثر ہوتا ہے، اور بائیڈن انتظامیہ صہیونی ریاست کے زیر اثر تھی۔ یہ انہوں نے کہا ہمیں اپنے دفاع کا مکمل حق ہے، اور ایٹمی اور میزائل پروگرام پر ہم کوئی بھی سمجھوتا نہیں کریں گے، کیونکہ پچھلے دنوں امریکہ نے پاکستان کے بیلسٹک میزائل پر پابندی لگائی تھی تو اس کا انہوں نے کہا جی ہمارے اوپر 0 اثر ہے۔ بہرحال خواجہ صاحب نے باتیں تو ٹھیک کی ہیں، اب دیکھتے ہیں کہ اس کا کیا اثر نکلتا ہے، اور خالد خورشید کو جو سزا ہوئی ہے اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے، اور جو باقی خبریں آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں اس کے بارے میں جو کچھ بھی آپ سوچتے سمجھتے ہیں آئیے کمنٹ سیکشن میں شیئر کیجیے، پرسنلی جواب دوں گی۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا، چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ نگہبان۔